اسلامآباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ حکومتی ٹی او آر تسلیم کیے جانے کے باوجود تحقیقات کرانے کے بجائے حکومت اپوزیشن رہنماؤں کی کردار کشی کر رہی ہے۔ دو مہینے سے اپوزیشن جو ہے وہ ٹی او آر پہ چار میں سے تین ان کے مان لیے ہیں اور ایک ٹی او آر ہمارا نہیں مانا جا رہا، اور ٹی او آر سے ہٹ کے اپوزیشن لیڈروں کی کردار کشی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے اقدامات کر کے دراصل حکومت خود چاہ رہی ہے کہ کوئی آئے اور ان کو 1999 کی طرح گھر بھیج دے۔ شیخ رشید نے ترکی میں فوجی بغاوت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ملکی حالات کا ترکی کی صورتحال سے موازنہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ طیب اردوان اور وزیر اعظم میں بہت فرق ہے۔ پاکستان میں جو آج حالات ہیں اس کا کمپیئر کر رہے ہیں کہ جی چار کو ادھر ہوئی، چار کو ادھر ہوئی، بابا کیا باتیں کر رہے ہو؟ اردوغان اور نواز شریف میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت ابھی سے آئندہ الیکشن میں بھی جھلو پھیرنے کی تیاریاں کر رہی ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ اب عوام ایسا نہیں ہونے دیں گے۔